ادھر سکردو میں بھی شدید برف باری ہوئی، 5 انچ تک برف پڑ گئی۔ سکردو ایئرپورٹ سے برف باری ہٹانے کا کام جاری ہے۔ آرمی ایویشن کے جوان بھی سنو آپریشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ سکردو میں شدید برف باری ہوئی اور 5 انچ تک برف پڑ گئی۔ مزید جان لیتے ہیں قمر سے۔ قمر، بتائیے گا آپریشن جو جاری ہے۔ جی، اس پاکستان سول ایویشن اتھارٹی سکردو ایئرپورٹ پر سنو آپریشن میں مصروف ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی سکردو کے مینیجر غلام نبی نے 92 نیوز کو بتایا کہ روزانہ کی بنیاد پر سکردو ہوائی اڈے سے باری برف ہٹانے کا کام جاری ہے۔ سول ایویشن پاکستان کی مشینری اور اہلکاروں کے علاوہ پاک فوج، سول ایویشن بھی سنو آپریشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایشیا کے سب سے بڑے ہوائی اڈے سکردو ایئرپورٹ پر ان دنوں 5 فٹ سے زائد برف پڑ چکی تھی۔ تاہم فضائی لینڈنگ کی غرض سے سکردو ایئرپورٹ سے پاکستان سول ایویشن کی جانب سے برف ہٹانے کا کام جاری ہے۔ اگر سکردو کی موسم کی بات کی جائے تو اس وقت سکردو میں ہیوی سنو فالنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ جی جی رجب، شکریہ، آپ نے اس سے متعلق ہمیں آگاہ کیا۔